تعالیٰ کائنات کا خالق و مالک ہے. جس طرح ہر چیز کو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے, خدا نے بنایا ہے, اسی طرح آج ہم اس کا پریکٹیکل کریں گے. پریکٹیکل کیا ہے, تجربہ کیا ہے, عملی کام ہے. یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ بچہ ایک پلیٹ لے, یہ دیکھیں بچے, سب بچے دیکھیں, ایک پلیٹ لے اور اس میں روئی رکھنی ہے. روئی کے اوپر ہم نے گندم کے, یہ گندم کے بیج ہے, مہمان علی بھائی, یہ گندم کے بیج ہے, اس کو ہم اس کے اوپر رکھیں گے. مہمان والی بیٹھ جو, ہاں جی میری چیز لگائیں گے, اس کے اوپر پھر ہم کاٹن رکھیں گے. یہ لکھا ہوا ہے کہ دانے پلائے پلا دے اور ان کو کیا کرنا ہے, پانی دینا ہے. ٹھیک ہے, پانی بھی دیں گے اور اس کے اوپر کاٹن بھی رکھیں گے. سب کو سمجھ آ رہی ہے؟ یہ ہم نے کیا کیا ہے, گندم کے بیج کو لگا دیا ہے. اب اس کو کون بڑھائے گا؟ اللہ تعالیٰ. اب اس کو کون اگائے گا؟ اللہ تعالیٰ اگائے گا. صرف ہم نے کیا کرنا ہے, کام کرنا ہے. اوکے, سب کو سمجھ آ گئی ہے؟ چلے جی ٹھیک ہے, سب بائے بائے کر دو.